میرے ذہن میں جب جو ایک پلان میرے ذہن میں جو آ رہا ہے کہ آپ اگر اسی بلڈنگ کو جہاں پہ ہمارے ساتھ نیچے بھی حال موجود ہے اور اوپر بھی حال موجود ہے, ہمارے ساتھ کمرے بھی یہاں پر موجود ہیں جو ویسے ہی پڑی ہوئے ہیں, یا تو اسی کو ہم باقاعدہ رینوویٹ کر کے یہاں پہ فرنیچر رکھ کے اور یہاں پہ جو بھی آپ لوگوں کے لیے لازمات سے کہیں گے نا جی, آپ جس طریقے سے آپ رکھتے ہو میں اس کو فالو کر رہا ہوں, لیکن وہاں تک میں نہیں پہنچ رہا کیونکہ پروفیسر صاحب تک پہنچنے کی میں جب میں نے کتاب کھولی تو اس میں پروفیسر اسلم غنی صاحب کا تو جلیل صاحب آپ بتا رہے تھے, تو وہاں دوسرے پیج پہ میں پہنچا, جیسے ہی میں ایشو کیا تو میں نے اسی وقت کہ یہ پروفیسر اقبال صاحب کی تحریر ہوگی, جیسے ہی میں اینڈ کیا وہاں آپ کی تحریر تھی, تو آپ کی جو تحریر ہے وہ بہت ہی کرتی نظر آ جاتی ہے, ٹھیک ہے, تو میں میرے ذہن میں تو یہ ہے, اور یہ ایسا موقع ہے کہ کل ہماری ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ ایڈوائزری کمیٹی ڈیڈیک کی میٹنگ ہو رہی ہے, اور اس میں تقریباً 10 کروڑ روپے ہمارے آئل گیس کی مد میں ہمارے ساتھ آئے ہوئے ہیں, اور کل ان پیسوں کی ہم تقسیم کر رہے ہیں, مطلب فنڈ تقسیم کرنے ہم جا رہے ہیں, تو یہ بہت ہی اچھا موقع ہے کہ آج اس تقریب میں مجھے موقع ملا, اور اب ان شاء اللہ میرے ذہن میں اور میری خواہش کی کہ میں اپنے ادب سے وابستہ جتنے بھی یہاں کو آپ کے لوگ ہیں ان کے لیے میں کچھ کرنا چاہ رہا تھا, لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں ان کے لیے کیا کروں, ظاہر بات ہے کہ میں نے ہم نے فنڈ بھی تقسیم کیے لیکن وہ ایک وقتی طور پہ فنڈ تقسیم ہو جاتے ہیں, باقی اس کا کچھ پتہ نہیں چلتا, ایک ایسی جگہ میں بتانا چاہ رہا تھا کہ وہاں پہ جو بھی ادب سے وابستہ لوگ ہوں وہ آئیں وہ بیٹھیں وہ کوہاٹ کے بارے میں بحث مباحثہ کریں, کوہاٹ کی ترقی کے لیے کوئی ایسا کوئی ان سے کوئی بات نکل آئے, تو اب انشاءاللہ یہ موقع اب آ گیا ہے, اور یہ اسی محفل سے میں اسی محفل کے آرگنائزرس کو خراج تحسین پیش کروں گا کہ آپ لوگوں نے مجھے موقع دیا, اور جب بھی جو چیز اب میں کرنے جا رہا ہوں تو انشاءاللہ اس کے لیے جتنا بھی فنڈ درکار ہوگا, کل ہماری اس پر میٹنگ ہو رہی ہے تو یہ میری طرف سے ایک تحفہ ہوگا تمام میرے ادب سے وابستہ جتنے لوگ ہیں ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے انشاءاللہ 6 بجے 8 یہاں پر اس طرح کی میں ایکٹیویٹی کرنے جا رہا ہوں. دوسرا میں